السلام علیکم۔ آج کل شہر میں بہت زیادہ اسموک ہے، جس کی وجہ سے کافی پرابلمس ہو رہی ہیں لوگوں کو۔ گلا خراب ہو رہا ہے اور آئز میں پرابلم ہو رہی ہے۔ کچھ لوگوں کی آئز جو ہیں وہ ریڈ ہو گئی ہیں اور کافی لوگوں کے جو ہیں وہ گلے خراب ہیں۔ جب باہر نکلتے ہیں تو آنکھوں میں چبھن ہوتی ہے۔ تو اس ریکارڈنگ کا مقصد یہی ہے کہ اویئرنیس دی جائے کہ آپ احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور بغیر ضرورت کے آپ گھر سے باہر نہ نکلیں۔ اپنی پاکٹ میں ماسک رکھیں اور اس کو استعمال کریں۔ موٹر بائک پہ جائیں تب بھی استعمال کریں، پیدل جائیں تب بھی استعمال کریں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کوئی بھی شخص جو ہے وہ باہر نہیں آپ کو نظر آ رہا، چند ایک گاڑیاں جا رہی ہیں۔ اگر آپ گاڑی میں جاتے ہیں تو ماسک اپنے پاس رکھیں، اور جب آپ کسی مال پہ یا شاپ پہ اتریں تو آپ ماسک کا استعمال کریں۔ اس سے آپ انشاءاللہ سیف رہیں گے۔ بہت لوگوں کو خود معلومات ہیں ان چیز کی کہ کیا کیا چیز استعمال کرنی ہے، لیکن کچھ لوگ اس کو لائٹ لے لیتے ہیں۔ تو میسیج یہی ہے کہ آپ ہر حال میں جو ہے نا بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلیں، ماسک کا استعمال کریں۔ اور کچھ لوگوں نے بتایا کہ انہوں نے ڈاکٹر سے پوچھ کے ڈراپس لیے ہیں جو آنکھوں میں ڈالنے پڑے، اور اس سے انسان تکلیف میں پھنس جاتا ہے اور بچت ہو سکتی ہے اگر آپ یہ چیزیں اختیار کریں۔ دو تین چیزیں ہی ہیں بس آپ نے احتیاط کرنی، بلا ضرورت نہیں جانا، ماسک پہننا۔ دن میں یہی صورتحال ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں گاڑیاں موو ہو رہی ہیں، آپ ضرور جائیں گاڑی میں، ماسک پاس رکھ لیں۔ کہیں اترنا ہے تو آپ ضرور اس کو پہن کے بات چیت کریں، کام کریں، اپنی شاپنگ کریں۔ اور جو ہے آج کل بچوں کو، چھوٹوں کو ویسے ہی چھٹی ہے، باقی جو ہے احتیاطی تدابیر اختیار کریں، اچھی بات ہے۔ کوئی بلا فضول آپ کو یہ مووی میں نظر ہی نہیں آئے گا کہ کوئی جا آ رہا ہے۔ بھائی یہ چند ایک گاڑیاں ہیں جو آپ کو نظر آئی ہیں ریکارڈنگ کے دوران، اور یہ سارا دن صورتحال یہی ہوتی ہے۔ لوگ اپنے آفس جاتے ہیں، آفس سے پھر واپس آتے ہیں، اور سارے شہر کی جو صورتحال ہے اس میں اسی طرح ہی ہے۔ لیکن بہت زیادہ لوگوں نے نا، میں نے دیکھا ماسک استعمال کر رہے ہیں، موٹر بائکس والے، پیدل، خواتین، بچے بھی ماسک استعمال کر رہے ہیں۔ اسکولوں میں جب جا رہے تھے تو ماسک استعمال کرتے تھے۔